سر کچھ کہنا چاہیں گے آج کی جیت کے بارے میں؟ یہ بہت ہسٹورک مومنٹ ہے پاکستان کرکٹ کے لیے اور میں پوری قوم کو مبارکباد دیتا ہوں اس وکٹری پہ. انشاءاللہ قوم کو کبھی مایوس نہیں کرے گی یہ ٹیم. اور بوائز کنگریچولیشن پاکستان, وی ہیو ڈن اٹ. مبارک ہو سب کو, بہت بہت گڈ ایکسپیرینس پاکستان آل اوور. Very, very proud. This is for you, Pakistan. Alhamdulillah, pure Pakistan ko mubarak ho, sab ko hamari taraf se Eid ka tohfa. Pakistan zindabad. Pakistan zindabad. Finally, finally, we are the champions. Pakistan zindabad. Yeah! Finally, we are the champion. Pakistan zindabad. Aur ye sare ke Eid ka tohfa. Yes, boys. Champions. Mubarak ho sab ko, ye best tohfa hai Pakistan ko Eid ke liye. پاکستان زندہ باد. مبارک ٹو یو اینڈ ویری ہیپی فار یو. پاکستان زندہ باد. دس ٹائم دس از واٹ وی پلے فور. بہت جی, بہت مزہ آیا. پاکستان زندہ باد. دس از اس. پوری قوم کو, پوری نیشن کو بہت بہت مبارکباد. جہاں جہاں پاکستانی ہیں سب کو بہت بہت مبارک. پاکستان زندہ باد. پورے پاکستان کو, پورے پاکستان کو بہت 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 مبارک ہو. یہ آپ کی دعاؤں کا نتیجہ آج ہم جیتے ہیں. تھینک یو ویری مچ. پاکستان زندہ باد. السلام علیکم. میری طرف سے پوری قوم کو بہت بہت مبارک. اور میں یہ ڈیڈیکیٹ کرنا چاہیں گے ہم لوگ پوری پاکستان کی ٹیم, پورے تمام پاکستانی فینس کو دنیا بھر میں, اور جو پاکستانی, جو پاکستان کے لوگ اسپیشلی ان لوگوں کو. تھینک یو سو مچ. اٹس اے پریویلیج ٹو بی انوالو ود اے پاکستان ٹیم. زندہ باد. سب پاکستان میں جتنے بھی لوگ ہیں سب کو مبارک ہو. سیمی فائنل سے کے بعد میں نے بولا تھا کہ عید کا گفٹ دیں گے. پوری پاکستان نیشن کو یہ عید کا گفٹ مبارک ہے. تھینک یو. کم آن پاکستان. سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کروں گا, اور اللہ تعالیٰ کا جتنا بھی شکر ادا کیا جائے کم ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے آج ہماری پاکستان ٹیم کو, ہماری عوام کو جو عزت دی ہے وہی سب آپ لوگوں کی دعاؤں کی وجہ سے ہے. اور آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ. آپ لوگ اس طرح آپ ہمارے لیے دعا کر رہے ہیں, سب کے میسیج ہمیں ملے تھے, تو میں یہی کہوں گا پاکستان کے لیے دعا کرتے رہیں. اور اس ٹیم میں بڑی جان ہے, ان لڑکوں میں بڑی جان ہے. اگر آپ تمام لوگوں کی اس ٹیم کو سپورٹ ملے گی تو انشاءاللہ یہ ٹیم دن دگنی رات دگنی ترقی کرے گی. کم آن پاکستان. پاکستان زندہ باد. ماشاءاللہ, واٹ اے گریٹ وکٹری اگینسٹ انڈیا. ٹیم انڈیا میں کمنڈیبل جا. پاکستان زندہ باد. The guy who takes the fitness of the pitch. Shane, can you say something? Hello, Pakistan. The boys have worked really hard. They've improved their diets. They've worked hard on their fitness to get here, and the results have shown. And all the boys have Birani today from Shane. No, Birani today. Birani. Well. Pakistan Zindabad. Shane Birani. Pakistan Zindabad. Mokka, Mokka.